अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर मसूद परवेज़। आज आपके साथ एक ऐसी खुशखबरी शेयर करनी थी कि आप खुद कहेंगे कि हाँ हमने कुछ किया है। एक्चुअली आपको पता है कि अब एक बूम आया हुआ है, एक हाइप क्रिएट हुई है कि जनाब इलेक्ट्रिक गाड़ियाँ और ये वो। मैंने पिछले दिनों एक वीडियो डाल दी इस पर कि मैं क्योंकि नॉलेज रखता हूँ, मेरे खुशकिस्मती से मेरे जो वालिद थे और मेरे चचा ये सारे ऑटोमोबाइल इंडस्ट्री से लिंक करते थे। आल्दो के ज़मीनें भी थीं लेकिन ऑटोमोबाइल इंडस्ट्री से इनका लिंक था। स्पेयर पार्ट्स की दुकानें, वर्कशॉप्स और इस तरह की सारी चीज़ें, खराद और ये सारा कुछ इनके पास था। मुझे भी बचपन से ही ये एक्सपोजर मिला, तो अब मुझे इस बारे में अच्छी तरह नॉलेज है कि जनाब गाड़ियों में क्या होता है, फंक्शन कैसे करती हैं, ये वो सारी ए टू जी मुझे गाड़ी की हर चीज़ का पता होता है। उसके यानी मैं बीमारी पकड़ लेता हूँ कि इसमें ये बीमारी है, मैं यानी लोगों को बताता हूँ, मैकेनिकों को, कि भाई इसमें ये नुक्स नहीं है, ये है, ये करो ठीक, तुम छोड़ो उसको, इसको करो ठीक हो जाएगी गाड़ी, और वो हो भी जाती है। अच्छा खैर, मैंने वो वीडियो डाली कि भाई अब दौर इलेक्ट्रिक का है और इलेक्ट्रिक गाड़ियों की मेंटेनेंस कैसे करनी है, उसको कन्वर्ट कैसे करना है, तो इस तरीके से मैंने एक वीडियो डाली। अब ये वीडियो चाइना में देखी गई और वहाँ की एक चाइनी खातून ने मेरे से रब्ता किया और उसके मियाँ ने रब्ता किया। अब मियाँ कौन था? वो पाकिस्तानी था। यानी 40 साल से उस खातून, यानी मियाँ बीवी ये थे, और चाइना में इनकी फैक्ट्री है, बहुत बड़ी फैक्ट्री है। तो मैं वो तस्वीरें भी आपको शेयर कर देता हूँ कि उनकी फैक्ट्री कितनी बड़ी है और उनकी गाड़ियाँ कैसी हैं। तो उन्होंने वहाँ देखी मेरी वीडियो, और क्योंकि साथ पाकिस्तानी था तो वो लैंग्वेज जानता था, तो उसने वो देखा और उन्होंने मेरे से रब्ता किया कि हम पाकिस्तान में गाड़ियाँ लॉन्च करना चाहते हैं और आप हमारे साथ अगर कोऑपरेट करें और हमें ये वहाँ पे असेंबलिंग यूनिट दरकार है कि जो वहाँ पे असेंबल गाड़ियाँ की जा सकें। क्योंकि अगर वो परमिशन लेते हैं गवर्नमेंट से तो आपको पता है फिर ब्यूरोक्रेट्स कैसे डील करते हैं, फाइल गायब कर देंगे इधर उधर, और 6 महीने साल लग जाएगा वो परमिशन लेते हुए कि असेंबलिंग यूनिट लगाने के लिए परमिशन चाहिए। हालांकि कोई इतनी बड़ी ख़ास चीज़ तो है ही नहीं, जोड़ना ही है पुर्जों को, बस ऐसे कपल करना है और बस गाड़ी तो पहले से बनी बनाई आती है तो उसको जोड़ना होता है। तो अब ये जो असेंबलिंग यूनिट है, इसके लिए मैं आज की वीडियो डाल रहा हूँ कि अगर आपके जानने वाले या आप खुद असेंबलिंग से रिलेटेड हैं, मसलन यहाँ पे कई गाड़ियाँ पहले आई पाकिस्तान में और वो कामयाब नहीं हो सकी और उनके यूनिट्स बंद हो गए। मसलन मैं 2-4 को तो जानता हूँ कि एक तो प्रोफिशेंट के नाम से एक कार आई थी जो पाकिस्तान की, मेड इन पाकिस्तान थी, लेकिन वो चल नहीं पाई। इसी तरीके से ये एडम वालों की चाइना की गाड़ी थी, असेंबल इधर होती थी, लेकिन वो भी नहीं चल पाई। तो काफ़ी सारी ऐसी एग्जांपल हैं कि वो यूनिट बंद पड़े हैं। इवन होंडा भी सुना है कि ऑपरेशन अपना वाइंड अप करके वापस चली गई है, तो ज़ाहिर है वो फैक्ट्री तो मौजूद है जो असेंबल करती थी, क्योंकि होंडा जो है वो बन के पार्ट्स जापान से ही आते थे लेकिन असेंबल इधर होते थे, और हम कहते थे पाकिस्तान में गाड़ियाँ बनती हैं, हालांकि पाकिस्तान में गाड़ियाँ बनती नहीं हैं, असेंबल होती हैं। अब ये सूरत हाल देखते हुए वो चाइनीज़ ये कहते हैं कि अगर हमें वहाँ पे असेंबलिंग यूनिट मिल जाए तो हम अगले महीने गाड़ियाँ लॉन्च कर देंगे और ये गाड़ियाँ बहुत सस्ती होंगी। और ये इनकी जो आउटलुक है ज़बरदस्त है, यानी बिल्कुल होंडा सिविक और करोला जैसी इनकी लुक है और बड़ी लग्जरी गाड़ियाँ, और इनकी माइलेज और ये वो ज़बरदस्त है। वेल नोन कंपनी है चाइना की। तो अब इनके लिए हमें असेंबलिंग यूनिट की दरकार है। जब ये यहाँ आ जाएंगे तो ज़ाहिर है हमारे लिए रोज़गार के मौके पैदा होंगे असेंबलिंग यूनिट में भी, और हम अगले महीने से ही हो सकता है जैसे ही हमें ये ग्रीन सिग्नल मिलता है जी हमारे असेंबली यूनिट का जो है वो बंदोबस्त हो गया है, तो हम इसकी बुकिंग शुरू कर देंगे। और वो बुकिंग उन्होंने आपके भाई के ज़िम्मे लगाई है कि पाकिस्तान में आप हमारे साथ करेंगे, तो सरमाया तो सारा वही लगा रहे हैं।
تو جو سرمایہ دار ہیں وہ بھی آ سکتے ہیں، شو روم والے بھی آ سکتے ہیں، اور ہم اچھے طریقے سے اس کو پاکستان میں الیکٹرک گاڑیوں کا ایک انقلاب لانے کو تیار بیٹھے ہیں۔ اب جب اسمبلنگ یہاں پہ ہوگی تو اس کی قیمت کم ہوتی ہے۔ ہوتا یہ ہے کہ اگر آپ گاڑی بنی بنائی منگواتے ہیں تو اس پہ ڈیوٹی بہت زیادہ لگتی ہے، کسٹم ڈیوٹی بہت زیادہ ہوتی ہے، اور اگر آپ اسمبل یہاں کرتے ہیں، صرف پارٹس منگواتے ہیں، تو ڈیوٹی بہت کم ہو جاتی ہے۔ تو وہ قیمت ظاہر ہے پھر گاڑی کی قیمت پہ اثر پڑتا ہے، گاڑی سستی ہو جائے گی۔ وہی اگر چائنا سے بنی بنائی بھیجیں گے تو وہ مہنگی پڑے گی، تو عوام پہلے ہی غریب ہے، ان کی اپروچ ان کی جیب پہ بھاری پڑے گی۔ تو اس لیے آپ لوگ جو ہیں میرے سے سرمایہ دار لوگ جو ہیں وہ رابطہ کریں، یہ غریبوں کا کام نہیں ہے، یعنی یہ بزنس جو ہے وہ پیسے والے لوگوں کا ہے۔ ہاں، بکنگ جو گاڑیوں کی ہے وہ عام عوام کروائے گی، اور یہ گاڑیاں بہت پائیدار ہوں گی، اور ان کی وارنٹی بھی ہوگی، یعنی ان کی جو ہے سروس وہ جیسے عام گاڑیوں ٹویوٹا وغیرہ دیتی ہیں کہ جناب 6 مہینے تک کی وارنٹی یا 1 لاکھ مائل کی گارنٹی ہوتی ہے، اور یہ ساری چیزیں ادھر بھی ہوں گی۔ تو آپ یہ کر سکتے ہیں۔ دوسرا اسٹیپ میں نے یہ لیا تھا کہ میں نے ایک گاڑی امریکہ سے الیکٹرک گاڑی درآمد کی ہے۔ تو یہ جو گاڑی ہے اس کا ہم مکینک جو ہیں ان کو، نئی گاڑی جو ہے اس کو ہم دیں گے کہ بھئی اس کو کھولیں اور فٹ کریں، کہ کل کو اگر پرابلم آتے ہیں کہ کوئی گاڑی میں کسی کی بھی، تو ابھی تک تو پورے پاکستان میں میری نظر میں کوئی نہیں ایسا کہ جو ان کو ٹھیک کرے۔ گاڑیاں تو دڑ دڑ آ رہی ہیں، لیکن آگے ان کو ریپیئر اور مینٹیننس کی بھی ضرورت پڑنی ہے، تو وہ بندے کہاں ہیں؟ فرض کریں آپ کا ایک چارج کنٹرولر ہی خراب ہو جاتا ہے، تو ٹھیک کون کرے گا؟ کسی کو نہیں پتا۔ تو وہ ساری چیزیں جو ہیں اس کے لیے ہم ایک ٹریننگ پروگرام بھی ارینج کر رہے ہیں کہ یہاں پہ الیکٹرک EV ٹریننگ پروگرام، الیکٹرک وہیکل ٹریننگ پروگرام یہ بھی ارینج کر رہے ہیں۔ پریکٹیکلی ورکشاپ ہوگی، اس گاڑی کو کھولیں گے، جوڑیں گے، اور اس کو چلا کے دکھائیں گے، اس کا کنیکشن کیسے کرنا ہے تاروں کا، اس کی موٹر کی ایفیشنسی کیسے امپروو کرنی ہے، موٹر کون سی ہوگی، کس کے ساتھ کپل ہو سکتی ہے، بیٹریاں کون سی میچ کرتی ہیں، چارجر کون سا لگے گا، یہ ساری چیزیں سکھائیں گے، تاکہ جب مارکیٹ میں گاڑیاں آ جائیں، ابھی تو لوگ آنکھیں بند کر کے لیے جا رہے ہیں، بکنگ ہوتی جا رہی ہے، اور الیکٹرک گاڑیوں کی بکنگ کی یہ حالات ہیں کہ 6 مہینے بعد ڈلیوری ہو رہی ہے۔ تو ان لوگوں کو سکھانا بھی تو ہے، کل کو اگر جیسے اسکوٹی والے رول رہے ہیں کہ بھئی اسکوٹی کا مکینک ہی نہیں مل رہا، تو وہ کبھی کوئی ویڈیو آ رہی ہوتی ہے جی یہ فلاں روڈ پہ کھڑی ہے خاتون اور الیکٹرک اسکوٹی بند ہو گئی، یہ ادھر کھڑی ہے اور ادھر کھڑی ہے، اور پیسے لوگوں کے ضائع ہو رہے ہیں۔ تو یہ پہلے سے اگر اس اسکوٹی کا بھی ایسے کیا جاتا تو آج یہ حالات دیکھنے کو نہ ہوتے۔ بچت تو ہے، لیکن اس کا اسکلڈ ورکر کی بھی ضرورت ہے، تو وہ ہم ٹریننگ پروگرام بھی ارینج کر رہے ہیں۔ گاڑی ہمارے پاس آ چکی ہے، انشاءاللہ اس کا جلد اناؤنس کریں گے، اور پھر آپ لوگوں کے بچوں کو ٹرین کریں گے۔ اچھا، اس میں آپ کو یہ بتا دوں کہ اس گاڑی کی مینٹیننس میں ہاتھ یا منہ کالا نہیں ہوتا، کیونکہ اس میں آئل ہوتا ہی نہیں ہے، سرے سے آئل استعمال ہی نہیں ہوتا، بریک آئل بھی نہیں استعمال ہوتا، کیونکہ ان کی بریکیں جو ہیں وہ جیسے آپ دیکھتے ہیں نا موٹر سائیکل کی بریک تار والی ہوتی ہے، تو یہ ہلکی گاڑیاں ہوتی ہیں، وزن کم ہوتا ہے، تو یہ اس سے جو چھوٹی گاڑیاں ہیں یہ اسی سے رک جاتی ہیں۔ بڑی گاڑیاں جو آ رہی ہیں ان میں آئل ہوتا ہے، بریک آئل، چھوٹی گاڑیوں میں وہ بھی نہیں ہے۔ تو یہ زبردست ایک چیز ہے، اب اپرچونٹی ملی ہے، مجھے نہیں پتا تھا کہ مجھے اتنا دور تک دیکھا جاتا ہے، اور میری جو ویڈیو ہے وہ اتنی نالج والی ہوتی ہے اور اثر انداز ہوتی ہے کہ چائنیز بھی متاثر ہو کے تو وہ بھی پاکستان آنے کو تیار ہو گئے کہ اس بندے سے جا کے ملیں۔ تو مجھے اجازت دیں، رابطے کے لیے یا کوئی معلومات لینی ہو تو 030040097999 یہ میرا ذاتی نمبر ہے، اس پہ آپ کال کر سکتے ہیں۔ اگر بہتر یہ ہے کہ آپ وائس میسج کر دیا کریں، کیونکہ رش بہت زیادہ ہوتا ہے کالوں کا، میرے پاس ویسے ملنے کا بھی ٹائم نہیں ہوتا زیادہ، تو آپ ناراض نہ ہوا کریں، وائس میسج کرتے ہیں تو میں رات کو جواب ضرور دیتا ہوں۔ اس کے علاوہ میں نے AC ٹیکنیشین کا کہا تھا، تو وہ AC ٹیکنیشین بھی ابھی سارے پورے نہیں ہوئے، کچھ سیٹیں خالی ہیں، آپ رابطہ کر سکتے ہیں۔ اللہ حافظ۔